الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نهايت واجب القدر سماعین بزم کی بندہ ناجیز نی طرفوں اور میری پوری پارٹی نی طرفوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بعد السلام آج نی تقریب ایک دوست ملن پارٹی ایک ودائی پروگرام جس نے وچ آسان تساں سارے دوست برا رل مل کے اکٹھے ہویا دوستانیاں بے شمار کوششاں محنتاں وقتاں اج نے اس پروگرام واسطے اج نے اس بزم نے واسطے جڑی بالخصوص کوشش اور محبت میرے یار دل بوسن بھائی جناب جبار حیدری صاحب لولی کشمیر کارگو انہاں نے بالخصوص محبت نال کوشش نال اج نا یہ پروگرام ارینج ہویا بزم نے واسطہ ہے خصوصی حکم خصوصی چاہت خصوصی محبت میرے ہر دل نوشن و محترم پائی جناب چودری صغیر ساقی صاحب جناب میرے بھائی چودری ساقب صاحب جناب افتار احمد صاحب راجہ عمران وانی جناب شاہجہان صاحب آصف صاحب جناب چودری توقیر صاحب میرے بھائی راجہ قاسم صاحب میرے ہر دل محسن بھائی جناب چودری شاہد عزیز صاحب جناب سید اجاز حسین شاہ گلانی جناب پروان ارشد صاحب آج نہیں ساری بزم نے مہمان خصوصی تھوڑی دیر تو بعد بزم نے بھی تشریف آور حسن جی جناب میرے ہر دل محسن بھائی سردار خورشید اور خان اور جناب آج نہیں بزم نے مہمان خصوصی محترم لیاقت شاہد صاحب آج نہیں اس بزم نے بھی جتنے دوست آئے اس سارے کی ویلکم آخنے ہاں خوش آمدید کوشش کرسا سچویشن بھی ساری تو سوڑے سامنے ہاں کوشش کرسا کہ دوستان میں سامنے ہیں پیار کا پتہ جڑا تھوڑا ٹائم ہے اچھی انداز میں کلور ہے انشاءاللہ عزیز آسان ترائے پر آگ کوشش کرسا کہ پیار میں بدر آل تو سان کی بزم سنائی ہے نال نال جان جان وقت گزر سی اے ترتیب بھی سیٹ ہوئی جیسی انشاءاللہ کسی دوست پریشان نہیں ہونا انشاءاللہ ایک بہترین پروگرام ہو سی بہترین شغل ہو سی دوستوں کے سامنے ایک دفعہ صدق و دل نال حضور آقا نمدار تاجدار مدینہ رحمت قلب و سینہ میرے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار میں کلمہ باواز بلند یاد کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساڑی بزم نے بھی بے شمار دوست بیٹھے ہیں کوشش کرسا نال نال سارے نے نائنی آدری ہو گئے اسامہ صاحب تشریف رکھنے جناب آتف صاحب جناب سڑا عزیزہ جناب ملک دانش انشاءاللہ کوشش کرسا کہ دوستوں پر آنگی خوش کریا بلا تحیر آسا بزم آغاز کرسا بسم اللہ جی سارے دوستوں کی عزیزانہ سلام بخوبی تسکیہ شراز صاحب نے محفل بارج کوشش کرسا دوستوں کی محضوظ کرا بول بھی اس طرح نہ آیا اپنے علاقے نہ جڑا سسٹم ہونا ہو بڑا بہت طریقے نہ لیکن اسا کوشش کرسا دوستوں کی محضوظ کرا تو سبھی جو کچھ ہویا قبول کرے محبت رہنا لکھنا نے نہیں بڑی پیاری صدا اور شکر رب کریم تیرا شکر رب کریم تیرا وہ میرا بولی تیرا پسند کردہ
ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਗਾਇਕ ਕੀਤੀ ਆਣੇ ਦੇ ਦੇ ਰੱਬੇ ਕਰੀਮ ਦੇ ਦੇ ਉਹ ਮੇਰੇ بسم الله جی سارے بھائی جناب سردار خورشید الفخان صاحب بزم نے مہمان خصوصی جناب راجہ سردار خیام صاحب اور نال جناب سردار جنید صاحب تشریف رکھنے جی موسٹ ویلکم جتنے مہمان آئے بڑی خوبصورت گل پیش ہوئی لکھنا نہیں بڑی خوبصورت جی سردار میرے مالک میرے مولا عجب طرح نے رنگ بٹھائی جانا ہے بے شک مالک بے شک مالک تو کل مظلوم تیری بھکو بھکو مقدر بنائی جانا ہے پھر جم لیا وہ میرے مولا شرف کمال دے کے سر تے شاہی نہ تاج پہنائی جانا تے کدی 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 ادمار شاہ وچ پان خاطر بیٹا باپ میرا خون کمائی جانا ہے بیٹا باپ نے خون کمائی جانا اپنے پیار کربل نے بے سہارے کود پانی تو لبا ترسائی جانا ہے کود پانی تو لبا ترسائی جانا ہے چندرے رحمتاں دے اے بدل برس دے نیے چندرے کہر دی بجلی گلکائی جانا ہے وہ میرے تھاکی کے بچے Oh, man, yeah.
صاحب،
سارے باغی رنگ والا سارے بھائی جوار علی صاحب سنگیت ساقی صاحب چاند کے بھائیوں لاکھ نے زمر کا پیش کرتے ہیں اس بعد وزیر اللہ کے لیے تقدیم دے سو بسم اللہ بہت تعالی جاوے میری جان نکل جاوے میری جان نکل
صاحب ساری بردن میں مبارک سلسی بردن میں تشوف آور ہوئے میں جتنی اپنا کر رہے ہیں بھولان کا باہر ہوں جس ارسا سیج اندردی باہر ہوں جس میں لکھ بچائیں جی جو دیجی آپ کا صاحب اگر مانوار سنے بس سیج اندردی باہر ہوں جناب محترم لیاقت صاحب بزنے تشریف رکھنے جی موسٹ ویلکم دیگر جتنے مہمان انہوں نے تشریف آور ہوئے سارے کی موسٹ ویلکم یہ دوستو پیچھے کافی سارا رش پہ ہی آتا جڑے آگیا تو کھلتے ہو دوست تھوڑے تھوڑے ہی آگیا آئے جو اتھا کیا بھیج थोड़े अपन ले बस आई जो थोड़े थोड़े पीछे आई ना तो बीच में मेरे भाई नाम जो मेरी आसान दंड में तस्वीर बाद में जो बहुत सारा काम मेरे भाई नाम मेरे बड़े प्यार भाई जो मेरी तलब साम बहुत बार का माखना जी नाम नेहमत गुलजार साम नाम मेरे भाई मेरे बट्टी साम बंद में भी तस्वीर बाद में जो बहुत सारा काम ساری بازار تشریف رکھ رہے ہیں جناب میرے بھائی جواہر آدری صاحب انہوں نے دلشوٹ بابت آن میرے بھائی ساکم جان صاحب میرے موز صاحب چودری سگیر صاحب انہوں نے دلشوٹ بابت آن جناب میرے بھائی چودری تمکیر گوچاری انہوں نے کہا سارا نور ظہور حضور دائے بسم اللہ جی بزم نے مہمان خصوصی میرے محترم جناب لیاقت شاہد صاحب انہوں نے جتنے مہمان آئے میں موسٹ ویلکم آخرا تاڑیاں نہیں گونجے جس تک بار کا سوری بسم اللہ جی موسٹ ویلکم جناب سردار احسان صاحب جناب سردار خیام صاحب جناب سردار جنید صاحب اور میرے بھائی سردار خرشید اور خان صاحب انہوں نے ملسوس بابت لال بڑی خوبصور جیر بھائی لکھنا لے لکھیا سانا نور ظہور یا دور دائے بنا نور کربار سارے نائے دین ہوندہ نائے راتوں دی تو سرکار نے لکھیا وہ نائے جن ہوئے وہ نائے جن ملائے کلا Thank you.
شركتي موتا
دانش ساگر سید جواد حسین شاہ صاحب میرے محبتارے بھائی
جناب اشتیاق سرساوا راجا کلیم سرساوا راجا فرحان سرساوا رئیس کاشی سرساوا راجا ضیافت سرساوا اور میرے ہر دل محترم موسن راجا امیر افضل صاحب سرساوا حضرت ملک اسرار تنا اللہ پاک شان و باد رکھن جی سارے مبدان بھائی جناب چودری صغیر ساقی صاحب اور جناب برادر جمال عادری صاحب جی نے بڑا خوبصورت جہاں میلہ سجایا سارے دوست محبت نال بیٹھے اللہ پاک سارے کو شاد و باد رکھا بڑی خوبصورت جہاں ایک روپائی دوستوں نے پیش نظر مدینے درِ مصطفیٰ علی نو چمدا میں ہر باغ دے بوٹے ہر شجر تائیں سنے پتراں ڈالی نو چمدا میں حسائی صاحب لکھتے ہیں بوکیتے روشن بوکیتے روشن ضمیر جیسا کافرا دے بوکیتے I got that.
ਸੋਲਾ ਜੀ ਸ਼ਿਵਾ ਸਾਹਿਬ ਚੰਦ ਹੋਰ ਆਰਪੇ ਕੜੀ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ ਹੁਸਨ ਨੇ ਫੁੱਲ ਕੁਝ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਬਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਬਖਬਰੇ ਮੁਬਾਰਕ ਸੰਸਿੰਗ ਦੇ ਭਾਈ ਨਾਇਕ ਸਾਲ ਨੁਲਹਕ ਅਰਾਈ ਤਸ਼ੀਫਾ ਗਰ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਰਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਮੈਂ ਰਿਕਵੈਸਟ ਕਰ ਸਾਂ ਸਟੇਜ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ ਜਾਓ ਅਸਾਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਥਾਂ ਕਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਮਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਅਹਿਸਾਨ ਨੁਲਹਕ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਰਾਈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਤਰਸਾ ਹਾਲੀ ਕਰ ਸੋ ਸਰ ਕਰਾਚੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਨੈਡਮਨ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਵੈਲਕਮ ਆਣੇ ਆ ਉਚੜ ਚੱਲਿਆ
ਗੋਲ ਸਰਦਾਰ ਮਹਿਮੂਦ ਅਜੀਰਾ ਸਰਦਾਰ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਗੋਲ ਮਲਕ ਸਰਦਾਰ ਗੋਲ ਦੀ ਅਸਾਂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਫੁਰਮ ਅਜੀਰਾ ਜੀ ਦਾ ਚੰਦ ਗੋਲ ਆਫੇ ਖੜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਸਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਕਰਸਾਂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮਹਤਰਮ ਚੌਧਰੀ ਗਫੂਰ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਕਮਰਾਨ ਸਪਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਬਿਲਖਸੂਸ ਵਾਦਮਨ ਮਹਿਮਾਨ ਖੁਸ਼ੀ ਜਨਾਬ ਲਿਆਕਤ ਸ਼ਾਹੀ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਮੋਸਰ ਭਾਈ ਸਰਦਾਰ ਖੁਰਸ਼ੀਦ ਅਫਗਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਨੀ ਬਿਲਖਸੂਸ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਸਗੀਰ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਯਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਕੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਣਾ ਜੀ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ ਔਰ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਬਦਲੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਣਾ ਜੀ ਚੱਲ ਬੋਲ ਦੋ ਸਾਰੀ ਪੇਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆਪੋ ਆਪਣੀਆਂ ترجمة
کوشش کر رہے ہیں ہمیں تھوڑا تھوڑا رنگ لایا تے سارے خوش بھی ہوئی جو راضی ہوئی جو سارے کیونکہ گرمی بھی کافی ہے تو چند بول دوستوں نے پیش نظر کچھ اس طریقے نال بسم اللہ جی
يا رب العالمين
کمران شمانی صاحب جناب محمود اسحاق صاحب چودھری محمود صاحب لالا خادم صاحب چودھری افتاب احسن کشمیری چودھری قادر چودھری مصطفی مولوی شہزاد صاحب محبوب گجر سلام چودھری اسکندر چودھری وہی نڑی نظر جی آل انتظامیہ لے نظر چند بول میں صاحب نے کچھ اس طریقے پیش کرنے ہاں پھر کوشش کرسا کہ محفل رانگی تھوڑی تھوڑی تبدیلی دئیے بسم اللہ جی میرے بھائی جناب مرزا افتخار زرگر صاحب میرپور بیت تھری نا تعلق انہوں کی یاد کرنے ہویا میرے بھائی جناب پیر سید جماعت حسین شاہ سلطانہ راجا امیر افضل صاحب کشمیر پٹھوان ادبی سنگت گروہ جتنے دوست برا لائے تکڑے جی اللہ پاک سارے کی شاد و باد رکھا ایڈور سارے بھائی ملک عتیق صاحب ¡Gracias!
ترجمة
جناب سمد گیانی جناب مبشر قریشی ملک اسویا وسیم سبحانی صاحب انہاں دی خصوص محبت نال لیاقت شاہد صاحب ایم ڈی فاسٹ ڈلیوری اسامہ چوہدری یعقوب علی چوہدری سعید صاحب چوہدری امتیاز رضوان جٹ ملک اسویا مبشر قریشی انہاں دی خصوص محبت نال دوستاں دی پیش نظر کرنا جی چند بول میرے بھائی سردار جنید صاحب میرے بھائی جناب سردار خورشید اور دفان صاحب انہاں دی خصوص محبت نال میرے عادل موسم بھائی احسان رائی میرے موسم برادر جناب چودری صغیر صاحب انہاں دی خصوص محبت نال میرے بھائی جبار عادری صاحب چودری یاسر صاحب سارے پئیاں دی نظر ایمے سامنا بول شفیق گجر صاحب فخر بلال بالخصوص الى الانسان